ہاں جی السلام علیکم جی، کی حال چال ہے دوستو؟ ٹھیک ہو؟ ہاں جی، اج ویڈیو ٹیگ ہے جی کاری محمد جمیل صاحب واسطے، ہے ریورس باکڑ جی، انہاں روڑی بھر رہے ہیں تے انہاں دا چیک کرو جی، اے جی میں ہوں تمہیں تھوڑی جی نا ڈیٹیل دے دوں باکڑ دی، یہ 4.5 فٹ دی باکڑ ہے تے او اتے بندہ کھڑا ہوئے، وہ کلٹی کر رہا ہے، وہ کیوں کر رہا ہے کہ یہ جڑے سپرنگ لگے نا جڑے باکڑ نوں چھک کے واپس لے اوندے نے، وہ سپرنگ تھوڑے ٹائٹ رکھے ہیں تے یہ روڑی سکی تھوڑی اس واسطے وہ وزن نال یعنی کہ کلٹی نہیں ہو رہی، اس واسطے منڈے اتنے کھڑا کیتا ہوئے کہ انہوں چھک کے کلٹی کی جائے، ویسے اگر روڑی گیلی آئے تو پھر آپ کلٹی ہو جاتی ہے تو بیک بھی آ جاتی ہے، اس 4 یا 4.5 فٹ کی باکٹ ہے، پچھے نو لمبائی جڑی ہے ٹریکٹر کی ٹاپ لنگ تو لا کے پیچھے جتوں باکٹ شروع ہوتی ہے وہ ہے 9 فٹ، تو باقی اتنے کن چک لینی ہے یہ تھوڑے ٹریکٹر کے ہٹرالو کے سر پہ بھی وہ کن چکتے چک لینا، ویسے ساڈا جڑا وے یہ تقریباً فل چکے تو ٹریکٹر کی چھت یا سلنسر جنا کہہ لو ٹریکٹر کا اُنہ چک لینی آرام کا، باقی جی ہے لوڈ چکن کی کپیسٹی جی ہے مستری نے جڑا سانو دسیا جی کو بنوائی انہیں آخیا جی 16-17 من مٹی کموں بیش ٹریکٹر اتنے چک لینا ہے درمیانے ہڈرالک نال، جیسے ایک عام یعنی کہ زمیندار ورکنگ واسطے جو ہڈرالک ہوتے ہیں ٹریکٹر کے ایویں، اگر کوئی سیفٹی وال تو پریشر وغیرہ ودایا ہوے تو پھر کوئی 2-3 من مزید ود چک لے گا، اگر اس کمزور ہے تو پھر ہو سکتا ہے کوئی 12-14 من چکے، تو یہ روڑی جی یہ کوئی اندازہ نہیں یہ کن چک لینا، اور بالکل ساڑا سلو ریس کے کام کر رہا اپنے مال کی روڑی جی، وہ پر مزہ آ گیا دیکھو کتنے بھرتا ہے بڑے آرام، ٹھیک ہے جی، ہاں تو ٹرالے کا ٹائم کتنا لگتا ہے؟ یہ ہوں 20 فٹ کی ٹرالی ہے جی بھر رہا، یہ 18 انچ کی واڑ ہے، یہ امید ہے بھی تقریباً کوئی 25 منٹ بھر جائے گی یا شاید پہلے بھر جائے، باقی یہ بنوائی کتوں ہے؟ یہ اسی اتوں اپنے علاقے جی بنوائی ہے، تو تھوڑی اتر رکھا کر، ہاں ہوں اتر رکھ، ہاں ویکھا جی یہ ہوں تھوڑی روڑی گلی سے آپ کلٹی ہو گئی ہے، وہ سیدھی بھی ہو گئی آپ، وہ کینچے والے سپرنگ تو بہت زیادہ ریڈ ہے، ہاں جی یہ اسی اپنے علاقے جی بنوائی ہے، تو یہ سانو ملے جی 60,000 روپے کی، اگر کسی ہور دوست نے بنوانی ہوے تو وہ رابطہ کر سکتا، دیکھو جی کھے پیار آرام ٹریکٹر چک لینا، روڑی کوئی 6-7 من تو پہنتی ہوے گی، سکی جی 2-3 من تو گلی کوئی 6-7-8 من، ہاں جی جانا چلا چلا صرف نہ سکی روڑی کی وجہ تو کلٹی نہیں ہو رہی، اگر روڑی گلی بھری ہو یا مٹی بھری ہو تو آپ ہی کلٹی ہو جی، جس طرح جیک اپ ہوتا جگہ باقڑ ہوتا ہے نہیں، اصل سکی روڑی ہے میں آتا ہوں ایک روڑی باقڑ گلی پر ہے، اوے شانی اوے تھلو کر کے گلی روڑی پار ایک باقڑ، اوے میں کہا کہ تھلو گلی پار رکھ لیا آؤ گلی پار رکھ لیا ایک، تھلو لیا بھر گئے گلی، ہاں تھوڑی ریس رکھ نا ٹریکٹر تھلے مٹی جاپ سائی آئی مٹی کاڑ لی باہر، ہاں جی ہوں دیکھو جی گلی ہے تو ہوں آپ کلٹی تو ہوں ہاتھ نہ لاوی آئے وہ آپ کلٹی کرے گا، گلی روڑی ویکو جی کمیں باگڑ آپ خود بخود کلٹی ہو جائے گی، آ دیکھا
ਅਗਲੀ ਤਾਂ ਆਪੇ ਗਲਤੀ ਹੋ ਗਈ। ਸਪਰਿੰਗ ਥੋੜ੍ਹੇ ਟਾਇਟ ਰੱਖੇ ਨਾ, ਥੋੜ੍ਹੇ ਸਪਰਿੰਗ ਨਰਮ ਕਰ ਦਿੰਦੇ, ਫਿਰ ਹੋ ਸਕਦਾ ਕਿ ਸੁੱਕੀ 'ਤੇ ਵੀ ਤਿਰਨ ਲੱਗ ਪਵੇ, ਗਲਤੀ ਹੋ ਜਾਵੇ। ਉਹ ਬਾਅਦ ਹੀ ਥੱਲੂ ਨਾ ਪਾਟਾ ਮਿੱਟੀ ਆ। ਹਾਂ ਵੀਡੀਓ ਪਸੰਦ ਆਏ ਲਾਈਕ ਲਾਈਕ ਔਰ ਸ਼ੇਅਰ ਜ਼ਰੂਰ ਕਰੋ। ਮੈਂ ਤੁਹਾਡਾ ਵੀਰ ਇਮਰਾਨ ਵੜਾਇਚ, ਸ਼ਹੀਦ ਖਾਨਪੁਰ ਤੱਕ 12 ਓਕੇ ਲਾਭ।